Assalamu alaikum students. Welcome to week number 11 of Enterprise Systems. बेटे आप लोगों को याद होगा हमारा जो लास्ट लेक्चर था इट वाज अबाउट इम्प्लीमेंटेशन स्ट्रेटजीज़ और उस इम्प्लीमेंटेशन स्ट्रेटजीज़ में हमने मुख्तलिफ़ चीज़ें देखी थी। आपको याद होगा जो हमारा लास्ट लेक्चर था उससे जो सेकंड लास्ट लेक्चर था उसमें हमने इम्प्लीमेंटेशन टेक्निक्स पढ़ी थी, जिसमें हमने ये देखा था कि हमारे पास मुख्तलिफ़ किस्म की टेक्निक्स होती हैं और उसमें कुछ एजाइल टेक्निक्स भी थी, क्विक टेक्निक्स भी थी, जिसमें हम ईआरपी को ऑर्गेनाइजेशन में इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। लेकिन जो हमारा लास्ट लेक्चर था इट वाज समवॉट डिफरेंट। वहाँ पर हमने देखा था कि हमारे पास वो कौन से टेक्निकल एस्पेक्ट्स हैं जिनको हम कंसिडर करते हैं वाइल इम्प्लीमेंटिंग ईआरपी इन द ऑर्गेनाइजेशन। जैसे हमने, आपको याद होगा सबसे पहले हमारा जो टॉपिक था लास्ट लेक्चर का दैट वाज अबाउट ईआरपी कंपोनेंट्स, जहाँ पर हमने ईआरपी कंपोनेंट्स को देखा था और वहाँ पर हमने ये देखा था कि हमारे पास मुख्तलिफ़ किस्म के कंपोनेंट्स थे, जिसमें हमारे पास हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, आपके पास ह्यूमन रिसोर्स को हमने देखा था। तो ये वो तमाम ईआरपी के कंपोनेंट्स हैं जो नेसेसरी हैं। और फिर हमने डीप डाउन जाके हर कंपोनेंट को फर्दर डिटेल में देखा था, जिसमें हमने अगर हार्डवेयर को देखें उसमें सर्वर क्लाइंट्स वगैरह थे, फिर सॉफ्टवेयर में आपके पास ऑपरेटिंग सिस्टम एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स थे, फिर आपके पास एंड यूज़र्स में आपके पास एम्प्लॉयज़ थे, कस्टमर्स थे, कंसल्टेंट्स थे, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के लोग थे, टीम थी। तो हमने वो देखा था। फिर हमने फाइनली एक चीज़ देखी थी लास्ट लेक्चर में, जहाँ पर हमने वर्चुअलाइजेशन की बात की थी और हमने कहा था विद द पैसेज ऑफ टाइम, जैसे ही हमारी टेक्नोलॉजी ग्रो करती जा रही है और जैसे ही हम मज़ीद बेहतर होते जा रहे हैं ईआरपी में और जनरली कंप्यूटर साइंस में, आईटी में, तो हमने वर्चुअलाइजेशन पे हमारा काफ़ी इन्हिसार हो गया है और हम वर्चुअलाइजेशन की बेस पर काफ़ी मज़ीद एफिशिएंसी अचीव कर सकते हैं। और जिसमें एफिशिएंसी के साथ साथ हमने ये भी देखा था कि वो हमारी टोटल कॉस्ट जो है इम्प्लीमेंटेशन की वो भी रिड्यूस करती है, और लास्ट लेक्चर में हमने काफ़ी डिटेल में पढ़ा था। आज का जो हमारा लेक्चर है अगेन इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। वाई इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज इट इज़ द सेकेंड हाफ ऑफ दैट लेक्चर। जैसे यहाँ पर आपको नज़र भी आ रहा है कि यहाँ पर इम्प्लीमेंटेशन स्ट्रेटजीज़ 2 की बात की जा रही है, सो दैट इज़ इट इज़ द सेकेंड हाफ। अच्छा, अच्छा, इसमें हमने क्या पढ़ना है? इसमें बेसिकली हमने देखना है अगेन डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू से ईआरपी को। सबसे पहले हम देखेंगे कि जी अगर हमारे पास थर्ड पार्टी टूल्स आ रहे हैं, थर्ड पार्टी टूल्स क्या होते हैं, उनको देखना है, उनकी इंटीग्रेशन क्यों ज़रूरी होती है या कैसे इंटीग्रेशन करते हैं, या उसमें जो हमारे पास इश्यूज़ आएंगे उनको हमने कैसे रिजॉल्व करना है। तो ये हमारा मेन फोकस होगा। देन वेरी इंपॉर्टेंट, अनदर वेरी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट इज़ डेटाबेस। डेटाबेस की सिलेक्शन कैसे होगी, जो आपके पास डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर होगा उसकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होंगी, यानी डेटाबेस से रिलेटेड हम तमाम चीज़ें जो ईआरपी के साथ इन्वॉल्व हैं उसको हम देखेंगे। देन हमारे पास नेटवर्किंग यानी इंफ्रास्ट्रक्चर और उसके सर्वर्स और सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी चीज़ों को देखेंगे। सो आज का लेक्चर भी काफ़ी कॉम्प्रिहेंसिव है और इन द एंड हम इम्प्लीमेंटेशन देखेंगे, जिसमें हम जैसे हमने पहले भी कहा था वेनिला, या हम चॉकलेट इम्प्लीमेंटेशन को डिटेल में देखेंगे। सो आज का लेक्चर उसमें काफ़ी डिफरेंट चीज़ें हैं जो हमारे पास हमें हमें पता चलेंगी ईआरपी से रिलेटेड। ये लर्निंग ऑब्जेक्टिव है जिसमें हमने सबसे पहले थर्ड पार्टी टूल का जिक्र किया हुआ है। फिर हम देखेंगे कि जी हमारे पास जो ईआरपी की इम्प्लीमेंटेशन में बाकी चीज़ों का इम्पैक्ट होता है, जैसे डेटा सिक्योरिटी है, सिस्टम रिलायबिलिटी है, सस्टेनेबिलिटी है, इनका क्या इम्पैक्ट है। और फिर इन द एंड हम इम्प्लीमेंटेशन अप्रोचेस की तरह देखेंगे, जहाँ पर हम वेनिला और चॉकलेट इम्प्लीमेंटेशन को देखेंगे। तो ये हमारे आज का लेक्चर के मेन कंटेंट्स हैं। और अभी तक हमने जितनी बात की है उसमें हमने ये देखा कि हमने इसको लिंक किया अपने लास्ट लेक्चर के साथ, और इस लेक्चर में हमने क्या करना है वो भी हमने देखना है। तो लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले एक थोड़ा सा प्रीव्यू दे देते हैं। जब भी हम कोई चीज़ काम स्टार्ट करने लगते हैं, जैसे हम स्टार्टअप की बात कर रहे हैं, तो उसमें सबसे पहले हमने ये चीज़ों को देखना होता है कि हमारे पास बिज़नेस एनवायरनमेंट क्या है, और उस जो बिज़नेस एनवायरनमेंट है और जिस ऑर्गेनाइजेशन की हम बात कर रहे हैं उसका कल्चर क्या है। कल्चर से मुराद ये है कि लोगों की क्या अप्रोच है टुवर्ड्स अ प्रॉब्लम, टुवर्ड्स वर्किंग, टुवर्ड्स प्रोफेशनलिज्म, और उनके पास क्या स्किल सेट है कि वो रेडी हैं या नहीं कि वो एक कंपनी को, एक चेंज को बर्दाश्त कर सकें या उसको एब्जॉर्ब कर सकें या पॉजिटिवली ले सकें। तो हमारे पास, जैसे हमने लास्ट टाइम भी देखा था, हमारे पास माइंड में ये होता है कि ईआरपी की जब हम बात करते हैं तो ईआरपी में हमारे माइंड में सिर्फ सॉफ्टवेयर आता है। अब आपने फर्स्ट हाफ को इस चैप्टर की इम्प्लीमेंटेशन स्ट्रेटजीज जो है चैप्टर नंबर 5 उसके फर्स्ट हाफ को आपने देख के आपको समझ आ गया होगा कि इट इज़ नॉट, ईआरपी इज़ नॉट ओनली अबाउट द सॉफ्टवेयर, इट इज़ अबाउट सो मैनी अदर कंपोनेंट विच मेक
سکسیزفل امپلیمنٹیشن. ٹھیک ہے, ERP کے ساتھ باقی بھی چیزیں ہیں, تو ہم انہی چیزوں کی بات کر رہے ہیں, اور آج ہم سٹارٹ کریں گے تھرڈ پارٹی ٹول سے. ٹھیک ہو گیا جی, تو ہم تھرڈ پارٹی ٹول کو ڈسکس کرنا سٹارٹ کرتے ہیں. جی, سب سے تو پہلے ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے تھرڈ پارٹی ٹولز یا تھرڈ پارٹی پروڈکٹس ہوتے ہیں, واٹ آر دے اینڈ وائی دے آر نیڈیڈ. ٹھیک ہے, ہمارے پاس یہ تو سب سے پہلے پتہ ہونا چاہیے کہ یہ ہوتے کیا ہیں اور یہ ضرورت ان کی کیوں ہوتی ہے. تو سب سے پہلے ہم اس کا آنسر دیتے ہیں کہ یہ ہوتے کیا. بیٹے یہ آپ کے پاس نا ایڈیشنل جو ہوتے ہیں نا, یہ ایڈیشنل آپ کے پاس سافٹ ویئرز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, جو دو کام کرتے ہیں, یا تو سسٹم کی کوئی مسنگ فنکشنالٹی ہوتی ہے, جیسے ERP ہمیں ملا ہے ہمارے وینڈر سے, اس میں کوئی فنکشنالٹی مسنگ ہے تو یہ اسے پورا کرتے ہیں, یا سسٹم کی پرفارمنس کو بہتر کرتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ جو آپ کے پاس تھرڈ پارٹی پروڈکٹس ہوتے ہیں, یہ آپ کو علیحدہ سے پرچیز کرنے پڑتے ہیں, یا آپ کی جو اپنی ڈیولپمنٹ ٹیم ہوتی ہے آرگنائزیشن کی, اس کو بنانے پڑتا ہے. لیکن چاہے آپ پرچیز کریں یا چاہے آپ خود بنائیں, تو یہاں پر سب سے جو بڑا ایک ایشو آتا ہے وہ یہ آتا ہے کہ آپ نے اپنے ERP کے ساتھ اس کو کچھ اس طرح انٹیگریٹ کرنا ہے کہ وہ سیملیس لگے, یعنی وہ اس سسٹم کا کمپوننٹ ہی لگے. یہ نہ ہو کہ اس کو ایڈ کرنے سے آپ کی فنکشنالٹیز مزید خراب ہو جائیں, یعنی ہم نے اپنی فنکشنالٹی کو بہتر کرنا ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا, یہ بات ہمیں سمجھ آ گئی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ آپ کے پاس ہوتے کیا ہیں یا کام کیسے کرتے ہیں. فار ایگزامپل, اگر آپ نے اپنی ERP کی سسٹم کی رپورٹس کو ڈسٹریبیوٹ کرنا ہے تو اس کے لیے ایک تھرڈ پارٹی پروڈکٹ چاہیے ہوگا. آپ کی سیکیورٹی میں کچھ کرنا ہے, آپ نے اپنے سسٹم کی پرفارمنس بہتر کرنی ہے, آپ نے مانیٹرنگ بہتر کرنی ہے, تو اس کے لیے آپ کو چاہیے ہوں گے تھرڈ پارٹی ٹولس. کچھ سم ٹائم جب ERP وینڈرز اپنا پروڈکٹ بناتے ہیں یا اپنے ماڈیولس آفر کرتے ہیں, تو اس میں کچھ چیزیں مسنگ رہ جاتی ہیں. ان مسنگ چیزوں کو بھی پورا کرنے کے لیے تھرڈ پارٹی آتی ہے. ٹھیک ہے, یہاں پر جیسے ہم نے پہلے بات کی کہ تھرڈ پارٹی پروڈکٹس میں یہ جو چیز ہے یہ سیم لیس ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, یعنی اس میں جب آپ کے پاس یہ آپ کی سسٹم ERP کے ساتھ اٹیچ ہو, یا یہ اس میں آ جائیں, کیا کریں, آپ اسے انٹیگریٹ کریں, تو ہو اس میں کوئی ایسا ایشو نہ ہے. اگر آپ اپنے ہینڈ آؤٹس دیکھیں گے تو اس میں ایک بڑی اچھی ایگزامپل لکھی ہوئی ہے کہ فار ایگزامپل آپ نے اسکیننگ کا ایک ٹول بنانا ہے, مطلب آپ کی بزنس پروسیس میں آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے کچھ پیپرز کو اسکین کرنا ہوگا فار ایویڈنس. فار ایگزامپل آپ نادرا میں جاتے ہیں, ان کی اگر لیٹ سے ہم ERP کی بات کریں, آپ کا برتھ سرٹیفکیٹ ہے یا آپ کا کوئی پرانے ڈاکومنٹس ہیں جو نادرا کے پاس نہیں ہیں, اور آپ نے اس کو اسکین کر کے اپنے جو ایک شخص ہے اس کے ID کارڈ کے ساتھ اسے اٹیچ کرنا ہے, تاکہ فار لیٹر آن پروسیسنگ وہ ایز اے ایویڈنس آپ کے پاس رہیں. تو اس میں اب آپ کی جو ERP بنانے والے ہوں گے, یہ جو آپ کے پاس اسکیننگ والا ہے, یہ شاید آپ کے پاس اتنا ریپیٹیڈلی نہ استعمال ہو, تو ان نے آپ کو یہ ٹول نہ دیا ہو. لیکن بٹ آپ کو پتہ ہے کہ جب آپ اپنے ورکنگ کریں گے تو اس میں اسکیننگ کی پرابلم آئے گی یا اسکیننگ کے ایشوز آئیں گے, تو اس کے لیے آپ نے ایک تھرڈ پارٹی پروڈکٹ پرچیز کیا یا خود بنوایا اور اسے اپنے ERP کے ساتھ انٹیگریٹ کیا, کیونکہ آپ کے پاس جو امیجز ہیں وہ بھی سیم ڈیٹا بیس میں ہی جا کے کیا ہوں گے, اسٹور ہوں گے, اور اس سے ریلیٹڈ جو آپ کے پاس ایک ریکارڈ ہوگا اسی کے ساتھ وہ ایسوسیٹڈ ہوں گے. تو اس طرح کی جو ہمارے پاس فنکشنالٹیز, ہم مسنگ فنکشنالٹیز ہوتی ہیں, ان کو پورا کرنے کے لیے ہم تھرڈ پارٹی پروڈکٹ ڈالتے ہیں. تو جو ہم نے شروع میں ایک کویشچن کیا تھا, اور وہ کویشچن یہ تھا کہ تھرڈ پارٹی پروڈکٹس ہوتے کیا ہیں اور یہ چاہیے کیوں ہوتے ہیں. تو اب تھوڑا بہت آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ کچھ مسنگ فنکشنالٹیز کو ایڈ آن کرنے کے لیے یا اوور آل سسٹم کی ایفیشنسی کو تھوڑا سا مزید بہتر کرنے کے لیے ہم بناتے ہیں. ٹھیک ہو گیا جی. اچھا, اب ہم نیکسٹ سلائڈ پہ چلتے ہیں. اچھا, جیسے یہاں لکھا ہوا ہے, دا ادر ٹائپس آف تھرڈ پارٹی پروڈکٹ از ون دیٹ ایڈز مسنگ فنکشنالٹیز ود ان دا ERP. دس از سم ٹائمز تھاٹ ایز اے گیپ ان فنکشنالٹی. اوبیسلی جیسے ہم نے کوئی کام کرنا ہے اور وہ کام ہم پورا نہیں کر سکتے, تو ہمارے پاس گیپ آ جاتا ہے, تو اس چیز کو پورا کرنے کے لیے ہم یہ کرتے ہیں. اچھا, یہ بات ہمیں سمجھ آ گئی. انٹیگریشن ود ERP یہ سب سے ایک امپورٹنٹ چیز ہے. انٹیگریشن ڈیفائنڈ ایز دا شیئرنگ آف ڈیٹا. ٹھیک ہے, ڈیٹا ایلیمنٹس ڈائریکٹلی ود دا ERP سسٹم وداؤٹ ڈیٹا ریڈنڈنسی. تو جو میں نے آپ کو پہلے بات کی تھی ایگزامپل کے پوائنٹ آف ویو سے, اس پہ بھی ہم اگر دیکھیں تو اس میں بات بالکل یہ درست آتی ہے کہ ہمارے پاس جب ہم کیا کرتے ہیں, ایک تھرڈ پارٹی پروڈکٹ کو استعمال کرتے ہیں, تو اس میں انٹیگریشن میں سب سے بڑا جو ایشو آئے گا وہ آپ کے پاس آئے گا ڈیٹا شیئرنگ کا آئے گا.
ٹھیک ہے، کیونکہ ڈیٹا شیئرنگ تھرڈ پارٹی پروڈکٹ نے ڈائریکٹلی کس کے ساتھ کرنی ہے، آپ کے ای آر پی سسٹم کے ساتھ کرنی ہے، اور یہ نہ ہو کہ وہ اپنا الگ ڈیٹا ریکارڈ سیو کرتا جائے. ہمارے پاس ڈیٹا ریڈنڈنسی یعنی ایکسٹرا ڈیٹا کی ضرورت نہیں ہوتی، اور یہی ہمارے پاس جو ایک انڈر لائن پرنسپل ہے جو ہمارے پاس ایفیشنسی کو بڑھاتا ہے، وہ یہی ہے کہ ہمارے پاس کامن ڈیٹا بیس ہوتا ہے. تو یہاں پر آپ نے ڈیٹا ریڈنڈنسی کو اس طرح ہینڈل کرنا ہے کہ آپ کے پاس سیم ہی ڈیٹا بیس استعمال ہو. تو یہاں پر انٹیگریشن میں سب سے امپورٹنٹ چیز جو آپ نے دیکھنی ہے وہ یہ دیکھنی ہے. اوکے اسٹوڈنٹس، یہاں پر ہم اپنی جو ویک نمبر 11 ہے اس کی فرسٹ ویڈیو کو یہاں پر اینڈ کرتے ہیں. نیکسٹ جو ہمارے پاس ٹاپکس ہیں انہیں ہم کمنگ ویڈیو کو میں کنٹینیو کرتے ہیں. تھینک یو.